محفوظ ہے جس کی حفاظت میں یہ سرزمین وہ میرے دیش کا ویر جوان ہے محفوظ ہے جس کی حفاظت میں یہ سرزمین وہ میرے دیش کا ویر جوان ہے ہے وجود جس کے دم پر اس ملک کا وہ میرے بھارت کا کسان ہے جائے جوان جائے کسان جائے ہندوستان حفاظت کرتے ہیں جو ہماری اپنی پرواہ کیے بنا مشکلوں سے دو دو ہاتھ کرتے ہوئے جو ہمت ہاریں کبھی نہ ایسے ویر جوانوں کو کھیت میں ہل چلاتے ہوئے کسانوں کو اے میرے ہندوستانی بھائیوں کبھی تو یاد کیجئے کبھی تو یاد کیجئے ان کے تیاگے ہوئے ارمانوں کو کبھی تو یاد کیجئے ویر گتی کو پراپت میرے دیش کے ویر جوانوں کو دیئے بجھ جاتے ہیں ان کی چوکھٹ کے اس دیش کو سجانے کے لیے دیئے بجھ جاتے ہیں ان کی چوکھٹ کے اس دیش کو سجانے کے لیے کچھ نہیں بچتا ان کے اپنوں کے پاس کچھ یادیں ہیں صرف رلانے کے لیے کہ سپنے سنجوئیں جس کی ماں نے اپنے لال کی یاد میں صحرا سجاؤں گی میں اس کے لوٹنے کے بعد میں کہ پلٹ کے نہ لوٹا پھر کبھی لال اس کا گاؤں والوں سے نہ دیکھا گیا حال اس کا شان سے ترنگے میں لپٹا آیا شریر جب اس کا غمگین ہو کر سبھی کے جذباتوں کا ارمان سس کا سینے سے اس کی ماں نے لگایا اس کو گلے بھارت ماتا کی جے ویر جوان امر رہیں کہتے ہوئے لوگ آگے بڑھ چلیں کبھی تو یاد کیجئے ایسی ماؤں کے کبھی نہ پورا ہونے والے ارمانوں کو کبھی تو یاد کیجئے ویر گتی کو پراپت میرے دیش کے ویر جوانوں کو جھکائیے شہیدوں کے گھر کے آگے شیش اپنا کہ ان کا گھر کسی تیرتھ استھان سے کم نہیں جھکائیے شہیدوں کے گھر کے آگے شیش اپنا کہ ان کا گھر کسی تیرتھ استھان سے کم نہیں دھنیا ہے انہیں جنم دینے والی ان کی ماتا ہے گرو جسے اپنے بیٹے پر اسے کھونے کا غم نہیں سینے پہ وار کرتے ہیں ہم گھات لگا کر حملہ کریں ایسا ہمارا ایمان نہیں سینے پہ وار کرتے ہیں ہم گھات لگا کر حملہ کریں ایسا ہمارا ایمان نہیں میرے پیارے دیش واسیوں بہشکار کیجئے کیونکہ دیش کا سمان ضروری ہے چین کا سامان نہیں اپنی جان سے بھی زیادہ اپنے دیش سے پیار کرتے ہیں اپنی جان سے بھی زیادہ اپنے دیش سے پیار کرتے ہیں اپنے شہیدوں کے سمان میں چینی سامانوں کا بہشکار کرتے ہیں ہر شہید کی شہادت کا بدلہ لینا ہمیں آتا ہے ہر شہید کی شہادت کا بدلہ لینا ہمیں آتا ہے تبھی تو گھر میں گھس کر ہمارا جوان ہمارے دشمن کو مار گراتا ہے ہے خوف ان کے دلوں میں ہمارے سینکوں کا اس قدر کہ وہ سامنے آ کر لڑنے سے ڈرتے ہیں ہے خوف ان کے دلوں میں ہمارے سینکوں کا اس قدر کہ وہ سامنے آ کر لڑنے سے ڈرتے ہیں بزدل ہیں وہ کائر ہیں وہ جو گھات لگا کر ہند کے سینکوں پر حملہ کرتے ہیں حماقت کرے نہ وہ پھر کبھی ایسا سبق سکھائیں گے حماقت کرے نہ وہ پھر کبھی ایسا سبق سکھائیں گے ایک جان کے بدلے تس تس کو مار گرائیں گے ہمارے ایک شہید کی جان کے بدلے میں دشمنوں کے گرنے چاہیے دس دس شو ہمارے ایک شہید کی جان کے بدلے میں دشمنوں کے گرنے چاہیے دس دس شو اے میرے ہند کے سینکوں دعا کرتا ہے پورا بھارت کہ رن بھومی میں وجائی بھو ممکن نہیں ہے ہند کی سینہ کو پراست کرنا کہ جیت کے جذبے سے بھرا ہے جنون اس کا ممکن نہیں ہے ہند کی سینہ کو پراست کرنا کہ جیت کے جذبے سے بھرا ہے جنون اس کا لڑوں گا دشمنوں کے ساتھ آخری سانس تک کہتا ہے رگوں میں دوڑتا ہوا خون اس کا میرے پیارے دیش واسیوں قسم ہے تمہیں اپنے ماتر بھومی کی اپنے شہیدوں کی شہادت کا پرتیشودھ لیجئے قسم ہے تمہیں اپنے ماتر بھومی کی اپنے شہیدوں کی شہادت کا پرتیشودھ لیجئے
चीन में बने हुए सामानों का पुरजोर से विरोध कीजिए। जय हिंद, भारत माता की जय। थर्राते हैं हौसले दुश्मनों के जब मेरे देश का जवान मैदाने जंग में उतरता है। थर्राते हैं हौसले दुश्मनों के जब मेरे देश का जवान मैदाने जंग में उतरता है। पस्त हो जाते हैं सारे इरादे शत्रुओं के, वो अपनी जान की सलामती अपने खुदा से करता है। देश की रक्षा में शहादत सर्वोच्च कर्म होता है। देश की रक्षा में शहादत सर्वोच्च कर्म होता है। भाग्यशालियों को प्राप्त है ये गौरव कि जिनकी याद में सारा देश रोता है। है गर्व हमें कि दुश्मन मुल्क हिंद की सेना से डरते हैं। है गर्व हमें कि दुश्मन मुल्क हिंद की सेना से डरते हैं। उन्हें पता है कि हम देश के लिए मरना कम मारना ज्यादा पसंद करते हैं। रगों में खून दौड़ता है पानी नहीं, रगों में खून दौड़ता है पानी नहीं। हमारे शहीदों की शहादत पर जिसका खून न खोले गद्दार है वो सच्चा हिंदुस्तानी नहीं। दिल तो है दिल, ऐ वतन तेरी मोहब्बत में ये जान भी फिदा है। दिल तो है दिल, ऐ वतन तेरी मोहब्बत में ये जान भी फिदा है। अब तक हुआ सो हुआ, आगे से चीन के सामानों को हमेशा के लिए अलविदा है। फिल्मी सितारों को नहीं देश के वीर जवानों को तवज्जो दीजिए। फिल्मी सितारों को नहीं देश के वीर जवानों को तवज्जो दीजिए। यदि आपको पसंद आए मेरा ये वीडियो तो YouTube पर लाइक सब्सक्राइब और कमेंट अवश्य कीजिए। जय हिंद, भारत माता की जय।